بہتر طبی سہولیات کی فراہمی پنجاب حکومت کی اولین ترجیح صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی ملتان میں میڈیا سے گفتگو راجن پور لیا مظفر گڑھ اور میاں والی میں زچہ بچہ اسپتال بنانے کا اعلان 22 فروری کو ہیلتھ کارڈ کی لانچنگ اور جنوبی پنجاب میں 20 ڈائیگنوسٹک یونٹ فعال کرنے کی خوشخبری دی ملتان نصر اسپتال کی مشینری کے مسائل کا ہوگا حل صوبائی وزیر صحت کا بڑا اعلان مشینری کی دیکھ بھال کے لیے $74,000 کی منظوری دے دی نصر میڈیکل یونیورسٹی سنڈیکیٹ اجلاس میں یاسمین راشد کا بڑا فیصلہ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی میاں والی ریلوے اسٹیشن آمد وزیر ریلوے کا لوگو شیڈو کے ہر ملازم کو 3,000 روپے دینے اور آدھے کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرنے کا اعلان وفاقی وزیر کا شاندار استقبال شہریوں نے ٹرین بحالی کو خوش آئند قرار دے دیا ڈی ایس ملتان صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں اور ہماری مظفر گڑھ رپورٹ ادو بالخصوص سے رہی ہے کہ عوام جو ہے اس گاڑی کو چلانے پہ بہت خوش ہے یہ بہت کوششوں سے تھل ایکس پیکس چلی ہے ہم جو ہے نا شکریہ ادا کرتے ہیں شیخ رشید صاحب کا وزیر اعظم صاحب کا لوڈ شیڈنگ نے کیا تھل ایکسپریس کا مظفر گڑھ میں استقبال ریلوے اسٹیشن پر لائٹ نہ ہونے کے باعث تھکم پیر شیخ رشید کا ناقص انتظامات پر انتظامیہ سے اظہار ناراضگی اتھر داؤد کھیل ریلوے اسٹیشن پر جھوٹی شجرکاری مہم شیخ رشید کی آمد سے قبل جا بجا درختوں کی ٹہنیاں پیوست کر دی گئیں تبدیلی آ گئی پر وزیروں کے شہانہ انداز نہ بدلے وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کے لیے ٹرین 1.5 گھنٹہ لیٹ سینکڑوں مسافر پریشان ملتان کے نوجوان اور خواتین کو ملے گی بہتر تعلیمی سہولیات 99 کروڑ مالیت سے ملتان کے مختلف علاقوں میں 5 ڈگری کالجز بنانے کا فیصلہ متعدد کالجز میں مسنگ سہولیات کی بحالی بارے بھی اقدامات کیے جائیں گے جنوب دی دھرتی دے رگ رگ وچ پاکستان اے نگری پیر فریدن دی جیندا نا ساڈی پہچانے وس روہی تھل دا مان انشاءاللہ امکانے تے قرض ایسا پھر دھرتی دا جند جان کروں قربانے بخت جنوب دا رحمتا رب رحمان دیاں اماں پہ گیاں ہن ملتان سلطان دیاں بخت جنوب دا رحمتا رب رحمان دیاں اماں پہ گیاں ہن ملتان سلطان دیاں ملتان سلطان کا آفیشل گانا عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کی آواز میں ریلیز ملتان سلطانز کے آفیشل گانے کا ہے تھیم میں نے دیکھا قصہ مطلوب کا ہے باری سب نے لی اب وقت جنوب کا ہے کھیلنا ہوش سے کھیلیے جوش کا تب ہی مقابلے کا آئے گا مدا چوکے تھکے لگے گے پاکستان سپر لیگ کے آغاز میں چند گھنٹوں کا انتظار جنوبی پنجاب کے واسی ملتان سلطانز کی شاندار پرفارمنس دیکھنے کے لیے بےقرار ملتان سلطانز 15 فروری کو کراچی کنگز کے مقابلے میں میدان میں اترے گی میرا اپنا تعلق جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے ہے لیکن ملتان سلطان میں اس بار افریدی آ رہے ہیں اور افریدی میرے بیسٹ پلیئر ہے ملتان سلطان میری فیوریٹ ٹیم ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں شاید افریدی ہے بومبو میں تو جہاں بومبو افریدی ہوتے ہیں تو وہاں ڈیفینیٹلی اچھا سا میچ ہوتا ہے انگلینڈ کے جڈن لے بھی ملتان سلطانز میں شامل پاکستان سپر لیگ میں ملتان سلطانز کی جانب سے اپنے جوہر دکھائیں گے
سرائیکی نے کرکٹ کی بہت سی توقعات ملتان سلطان سے وابستہ ملتان سلطان جنوبی پنجاب کی ٹیم ہے رحیم یار خان سے ایم این اے سید مرتضی محمود بھی ملتان سلطان کے دل دادا پاکستان سپر لیگ میں ملتان سلطان کی فتح کے لیے دعا گو ملتان سلطان ہماری ساؤتھ کی ٹیم ہے ہم تو سارے ان کو سپورٹ کر رہے اور بیسٹ آف لک ابھی آگے ٹورنامنٹ آ رہا ہے تو میں خود بڑا پر امید ہوں کہ انشاءاللہ ملتان سلطان کو جیتنا چاہیے چودہویں چولستان جیپ ریلی صحرا میں سیاحوں کی تفریح کے لیے لگے گا میلہ کبڈی رسا کشی سمیت دیگر کھیل بھی شامل ادھر جیپ ریلی کے ٹریک پر دفعہ 144 نافذ محکمہ داخلہ کا مراسلہ جاری نئے چائنیز سال کی آمد شجاع آباد میں رنگا رنگ تقریب چائنیز انجینئرز کا تقریب سے خطاب پاک فوج اور سیکیورٹی اداروں کے کردار کو خوب سراہا چینی مہمانوں کی نئے سال کی خوشی میں پرفارمنس نے محفل کو چار چاند لگا دیے ملتان کے اشتہاریوں کی جائیدادیں اب ضبط ہوں گی منقولہ اور غیر منقولہ جائیدادوں کا ریکارڈ جمع کرنے کی ہدایت سی پی او ملتان کا مراسلہ جاری ملتان پولیس میں تین ڈی ایس پی کے تقرر و تبادلے جاوید طاہر مجید ڈی ایس پی گلگت حیدر حسین ڈی ایس پی مظفر آباد اور محمد اقبال ڈی ایس پی حرم گیٹ تعینات ادھر ناقص کارکردگی پر ڈی ایس پی سرکل مخدوم رشید معطل گھر کا بھیدی لنکا ٹھائے محکمہ ایکسائز ملتان میں کرپشن کی انتہا صوبائی وزیر ایکسائز حافظ ممتاز احمد کا ملتان ایکسائز آفس کا دورہ ای ٹی او ایکسائز ملک جلیل الرحمان نے کرپشن کے خلاف آواز بلند کر دی کہا کہ ادارے میں میرٹ پر کام کرنے نہیں دیا جاتا صوبائی وزیر نے میٹنگ میں پوائنٹ یاد دلانے کا کہہ کر معاملہ چرخا دیا میرٹ کی دھجیاں بھی ویسے اڑائی جا رہی ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ جو انویسٹر حضرات ہیں جو انویسٹمنٹ کر کے مقصد ہے کہ محکمے کی اہم سیٹوں پر بیٹھ رہے ہیں کہ کسی شریف آدمی کو کسی دیانتدار آدمی کو مقصد ہے کہ کسی جگہ پر میرٹ پر لگنے کی بھی آج تک ضرورت آپ اس میں ایسا کہیں نا مجھے بتا دیجئے گا شکایت جو ہے وہ ہم کر لیں گے ٹھیک ہے مالے مفت دلے بے رحم محکمہ ہیلتھ بہاول نگر کی عدم دلچسپی کے باعث لاکھوں روپے مالیت کی گاڑیاں کباڑ میں تبدیل قیمتی پرزے قید گاڑیاں کوڑا دان کے طور پر استعمال ہونے لگی افسران نے گاڑیوں کو مرمت کی بجائے کباڑ کی نظر کر دیا ملتان نشتر اسپتال کرپشن کیس جوڈیشل ایکشن منظوری کے بعد اینٹی کرپشن کی اہم کارروائی فارماسسٹ عادل ادویات کی خود برد کے الزام میں گرفتار ادھر اینٹی کرپشن ملتان کی خانیوال میں کارروائی میونسپل کمیٹی کا انفورسمنٹ انسپیکٹر رشوت لیتے ہوئے گرفتار قبضہ مافیا کے آئے برے دن راجن پور رکھماڑی میں اینٹی کرپشن کی کارروائی 27 ایکڑ سرکاری رقبہ واگزار کرا لیا دوسروں کے سہارے حکومت نہیں چل سکتی سابق وزیراعظم یوسف رضا کیلانی کا حاجی پور راجن پور کا دورہ کہا پی ٹی آئی کی حکومت روٹھنے اور منانے میں لگی ہے ایم این اے سید مصطفیٰ محمود چیئرمین نجکاری کمیٹی مقرر اپنے بیٹے کے لیے سابق گورنر پنجاب مختوم سید احمد محمود کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار مختوم سید احمد محمود نے ٹویٹ پر سید مصطفیٰ محمود کو مبارکباد دی صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چوہدری کی زیر صدارت ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ اجلاس تمام ایم پی ایس اور متعلق افسران نے ترقیاتی منصوبوں بارے رپورٹ جمع کروائی رحیم یار خان اور بہاول نگر کے ڈپٹی کمشنر اور ایم پی ایس کی بھی ویڈیو لنک شرکت راجن پور میں شجرکاری مہم پاک فوج اور پولیس افسران کی شرکت کیپٹن یاسر ڈی پی او ہارون رشید سمیت دیگر افسران نے پودے لگائے ادھر ڈی پی او رحیم یار خان عمر سلامت نے بھی پودا لگایا بہاول پور میں برطانوی ٹیم وائرن ٹائگرز اور سرسادق جم خانہ کے مابین دوستانہ میچ برطانوی کھلاڑیوں کا پاکستان آنے پر خوشی کا اظہار کہا پاکستان پرامن اور خوبصورت ملک ہے تو
The journey has been very tiring. The roads have been extremely good. And yeah, they've been all right. It's been fine. Absolutely. Yeah, I enjoy coming to Pakistan, meeting new people. They're also friendly, welcoming, hospitable. और बहावलपुर में फर्स्ट इंटरनेशनल वाटर कलर पेंटिंग एग्जीबिशन 31 ममालिक से शहरे आफाक आर्टिस्टों के फनपारे नुमाइश की जीनत शहरियों की बड़ी तादाद कैनवस पर छले रंगों का हसीन इम्तिजाज देखने पहुंची हेडलाइंस आपने जान ली